بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف ذا تاء ذا جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى قسمت الصلاه بيني وبين عبدي نصفين. حضرت ابو هريره رضي الله عنه سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ سمعت رسول الله, میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا, یقولو کہتے ہوئے فرماتے ہوئے کہ قال اللہ تعالی, اللہ تعالی نے فرمایا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالی فرماتا ہے قسمت الصلاۃ, قسمت قاف سین میم واحد متکلم کا صیغہ تقسیم کر دینا, قسمت الصلاۃ میں نے نماز کو تقسیم کر دیا, کون فرما رہا ہے؟ اللہ تعالی. اور ایسی حدیث جو ہے حدیث قدسی کہلاتی ہے. قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی, میں نے نماز کو تقسیم کر دیا ہے اپنے اور اپنے بندے کے درمیان نصفین, آدھا آدھا. ولی عبدی ما سالا لی عبدی, اور میرے بندے کے لیے ما سالا جو اس نے مانگا, یعنی لہذا میرا بندہ جو سوال کرے گا اسے ملے گا, اس کا یوں ترجمہ کیا جاتا ہے. فائزہ قال العبد, پس جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین, قال اللہ حمدنی عبدی, جب بندہ کہتا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ حمدہ نی عبدی, میرے بندے نے میری حمد کی. وائزہ قال الرحمن الرحیم, قال اللہ اثنا علیہ عبدی, اثنا یسنی, باب فال سے ہم نے پڑھا تھا, آپ کو یاد ہوگا دعا قنوت جب ہم نے پڑھی تھی, ونسنی علیک الخیر, ہم تیری اچھی تعریف کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اثنا علیہ عبدی, میرے بندے نے میری تعریف کی. فائزہ قال مالک یوم الدین, پھر جب وہ کہتا ہے مالک یوم الدین, قالا, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجدنی عبدی, مجدہ میم جیم دال مجدہ, باب تفیل سے آپ کو نظر آ رہا ہوگا مجدہ یو مجدو تمجیدن, مجید بھی اسی سے لفظ نکلا ہے, بزرگ, بزرگی بیان کرنا. مجدنی عبدی, میرے بندے نے میری بزرگی, میری شان, میری عظمت, میری بڑائی بیان کی. وقال مرتن فوضع الی عبدی, اور ایک مرتبہ یوں فرماتا ہے کہ بندے نے اپنے کام میرے سپرد کر دیے. فوضع الی عبدی, بندے نے, میرے بندے نے اپنے کام میرے سپرد کر دیے. فائزہ قال, پھر جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ھذا بینی و بین عبدی, یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے. ولی عبدی ما سالا, اور میرے بندے کو وہ کچھ ملے گا جو وہ مانگے گا, یعنی جو بندہ, اب یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان طے ہے, میرا بندہ جو مانگے گا میں اسے دوں گا.
فائزہ قال, پھر جب وہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, قال تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ھذا لی عبدی, یہ میرے بندے کے لیے, ولی عبدی ما سالا, اور اس بندے کی یہ دعا بھی قبول ہوئی جو اس نے مانگی. اور رواہ مسلم, اسے امام مسلم رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے. عرب جب سورۃ الفاتحہ پڑھتا ہے تو ایاک نعبد و ایاک نستعین یہاں پر آ کر وہ رک جاتا ہے, وہ اسے آگے نہیں چل سکتا, اسے پتہ ہوتا ہے کہ میں کہہ کیا رہا ہوں. یعنی عہد ہے اللہ تعالیٰ سے کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں, بلکہ تیری ہی, کیونکہ مفعول کو پہلے لایا گیا, اور ساتھ عہد بھی ہے کہ عبادت کریں گے, کرتے بھی ہیں اور کریں گے, اور پھر ساتھ تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگیں گے, کیونکہ مضارے کا ترجمہ آپ دونوں میں حال اور مستقبل میں کر سکتے ہیں. تو وہ اس کو سمجھ رہا ہوتا ہے, تو واقعی پھر اس کی کیفیت جو ہے وہ اب بدل جاتی ہے, تبدیل ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس کا تھوڑا سا حصہ جو ہے نصیب فرمائے. فی الامر ہمارا سبق چل رہا ہے, اس اعتبار سے ہم نے کل باب ناصر ینصرو, پھر باب فتح یفتحو, پھر باب سمیع یسمعو, ان کی پریکٹس کر لی تھی. باب کرما بھی باب نصرہ جیسا ہی ہے. باب ضرب یضربو ہم نے کر لیا تھا. باب حسیب یحسبو بالکل باب ضرب یضربو کی طرح ہی بنے گا, بلکہ باب سمیع یسمعو ہمارا رہتا ہے ابھی. را ہا میم سے ہم نے اس کو پریکٹس کرنا ہے, تو اسی سے ہم آغاز کرتے ہیں, شروع کرتے ہیں اپنا سبق. میرے پاس مادہ ہے را ہا میم, باب سمیع یسمعو سے. اس کا نارمل ماضی مضارع رحیمہ یرحمو, رحیمہ یرحمو. آپ فعل امر بنانے لگے ہیں تو فعل امر آپ کا مضارع سے بنے گا اور حاضر کے سیکھوں سے بنے گا. تو حاضر کے سیکھے ذہن میں لے آئے, یرحمو ترحمو ترحمو, ارحمو نرحمو, یرحمانی ترحمانی ترحمانی, اور پھر ترحمانی, یرحمونا یرحمنا, ترحمونا ترحمنا ترحمینا. یہ آپ کے حاضر کے سیکھے تیار. پہلا اسٹیپ ہے لیبر بنانے کے لیے, مضارے کو وقف کرے. پہلی قسم کا سیکھے لام کلمہ ساکن ہو جاتا ہے, ترحم. تیسری قسم کے سیکھے میں کوئی تبدیلی نہیں آتی, دوسری قسم کے سیکھوں سے نون ڈراپ ہو جاتا ہے. جمع کے سیکھے میں الف ایڈ ہو جاتا ہے. یہ شکل بن جاتی ہے. پہلا سٹیپ پورا ہوا, دوسرا سٹیپ علامت مضارع ہٹا دیں. پڑھا جائے تو یہی فعل امر ہے, نہیں پڑھا جا رہا لہذا آپ حمزۃ الوصل کا اضافہ کریں گے. اسے حرکت اب دینی ہے, کون سی دینی ہے؟ زیر, کیونکہ صرف دو ابواب میں آپ نے پیش دینی ہے, باقی میں زیر دینی ہے. ارحم, ارحما, ارحمو, ارحمی, ارحما, ارحمنا. رحمہ یرحمو کے معنی ہوتے ہیں رحم کرنا, تو ارحم تو رحم کر, ارحم تو رحم کر. اللہ تعالیٰ سے جب آپ دعا کریں گے تو پھر اس وقت بھی فعل امر استعمال ہوگا, لیکن وہ دعا کے معنی میں ہوگا. جو غفر یغفر اسے کل ہم نے الفاظ کیے تھے, اغفر بنا تھا, تو رب اغفر, رب اغفر حمزہ حمزۃ الوصل ہے فعل امر کا, تو ظاہر بات ہے ارحم کا بھی حمزہ حمزۃ الوصل ہوگا. پیچھے ملا کر پڑھیں گے تو لکھنے میں رہے گا, پڑھنے میں نہیں آئے گا. ورحم, رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین.
ثلاثی مزید الفی ابواب کی طرف اب آتے ہیں. پہلا باب ہمارا ثلاثی مزید الفی ابواب کا ہے باب افعال. مادہ میرے پاس ہے نون فا قاف. ہاں جی کیا بن جائے گا یہ؟ انفقا ينفق. انفق ينفق انفاقا انفاق کرنا. آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ سے اس وقت ایک بات خاص طور پہ کہی تھی کہ جو ہمارے مزید الفی ابواب ہیں ان میں جو زائد حروف ہیں ان کا ہمیں ماضی میں پتہ چلتا ہے پہلے سیدھے سے, اور وہ زائد حروف مضارے میں بھی ہونے چاہیے اور تقریباً ہر باب میں ہیں سوائے آخری تین ابواب, اس لیے کہ ان تینوں ابواب کا جو حمزہ ہے شروع والا وہ حمزہ الوصل ہے, لہذا حمزہ الوصل مضارے میں بھی استعمال نہیں ہو. باب افعال میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلا حمزہ زائد حرف ہے نون فا قاف کے علاوہ, یہ حمزہ اس کا اصلی حمزہ ہے, تو اصولاً یہ مضارے میں بھی ہونا چاہیے. مضارے میں ہوگا تو یہ کیا بنے گا؟ انفقا یو انفقو. انفقا یو انفقو انفاقن. لیکن چونکہ پیش اور الف وہ کوئی مناسبت نہیں ہے, فلو جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے, لہذا عرب اس فلو کو برقرار رکھنے کے لیے اس اصلی حمزے کو بھی مضارے میں ڈراپ کر دیتا ہے تاکہ زبان میں روانی جو ہے وہ باقی رہے. تو اس لیے اس انفقا یو انفقو کی بجائے انفقا یونفقو پڑھ دیتا ہے, اور آپ خود, حالانکہ ہماری زبان نہیں ہے لیکن ہم بھی اس میں سہولت محسوس کر رہے ہیں کہ انفقا یو انفقو اور انفقا یونفقو ایک فلو ہے. لیکن جب آپ فعل امر بنائیں گے باب فعل سے تو اس حمزے کو جو اس کا اصلی حمزہ ہے اس کو واپس لا کر بنائے. لہذا فعل امر بنانے کے لیے آپ اس حمزے کے ساتھ سیکھا لکھیں گے پھر فعل امر بنائیں گے. تو انفقا یو انفقو اب حاضر کسی کو سے بنے گا مضارے کے, تو یو انفقو تو انفقو تو انفقو. او انفقو نو انفقو یو انفقانی تو انفقانی تو انفقانی. اور تو انفقانی یو انفقونا یو انفقنا تو انفقونا تو انفقنا اور تو انفقینا. یہ ہر باب سے ایک پریکٹس ہم یہاں کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ایک ماڈل مل جائے گا, آپ مزید جو ہیں وہ ورک پریکٹس کر سکتے ہیں اس طور پہ. یہ ہمارے حاضر کے سیکھے اکٹھے ہو گئے, پھر امر بنانے کے لیے پہلا سٹیپ اخف کر دیں تو انفق. تیسری قسم کے سیکھے نو چینج, دوسری قسم کے سیکھے نون ڈراپ. سٹیپ نمبر دو, علامت مضارع ہٹائیں. پڑھا جا رہا ہے فعل امر تیار. انفق انفقا انفقو انفقی انفقا انفقنا. انفق کے کیا معنی ہوں گے؟ تو خرچ کر. حضور کی بڑی خوبصورت حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انفق یا ابن آدم, پھر یبن آدم اسے پڑھا جائے گا, اے آدم کے بیٹے تو خرچ کر.
اگر تو خرچ کرے گا تو تجھ پر خرچ کیا جائے گا. کیونکہ عام طور پہ انسان جو ہے وہ اپنی کیلکولیشنز میں پڑ جاتا ہے کہ میں نے ایسے کیا ایسے کیا تو ظاہر بات ہے یہاں پر کمی ہو جائے گی. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آدم کے بیٹے خرچ کر, تجھ پہ خرچ کیا جائے گا. تم سب خرچ کرو, انفقو. اس لیے سورۃ المنافقون کا جو آخری رکوع ہے, دو ہی رکوع ہیں اور آخری رکوع جو ہے وہ تین آیات پر مشتمل ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, تمہیں تمہارے مال اور تمہاری اولاد اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. یہاں ساتھ نوٹ کریں, مَن يَفْعَلْ, فَعَلَ يَفْعَلُ سے مَن يَفْعَلْ مضارع خف ہو رہا ہے. کیوں؟ من شرطیہ کی وجہ سے, جو اسماء شرط ہیں اس میں من بھی ہے. مَن يَفْعَلْ, جو یہ کرے گا. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, یعنی مال اور اولاد اللہ کے ذکر سے اللہ کی یاد سے غافل نہ کرتے ہیں. وَأَنفِقُوا, فعلِ امر آ گیا, وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ, اور خرچ کر دو اس میں سے جو ہم نے تمہیں عطا کیا. من قبل, اس سے پہلے, اَن يَعْتِيَا, عطا يَعْتِي, ان کی وجہ سے يَعْتِيَا, اَن يَعْتِيَا أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ, اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آئے. فَيَقُولَ, پھر وہ کہے, اب فَيَقُولَ, اَن يَعْتِيَا اس پر عطف ہے, فَيَقُولَ اور وہ کہے, ربی لولا خرتنی الا اجل قریب, میرے رب تو تھوڑی سی مجھے مہلت دے دے, اگر تو مجھے تھوڑی سی مہلت دیتا, فَأَصَّدَّقَ, تو میں خرچ کرتا, وَأَكُونَ مِنَ الصَّالِحِينَ, اور نیکوکاروں میں سے ہو جاتا. اس وقت وہ مہلت مانگے گا کہ تو مجھے مہلت دے دے. وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا, لن, ہرگز نہیں, وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا, اللہ کسی نفس کو ہرگز مہلت نہیں دے گا. اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا, جب اس کا اجل آ جاتا ہے. وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, اللہ خوب باخبر ہے, خوب جانتا ہے جو تم کرتے ہو. اسے معلوم ہے کہ بندے کا حال کیا ہے, کہ مہلت دے بھی دی گئی تو کرنا اس نے پھر بھی وہی کچھ ہے. جیسے میں نے آپ سے کہا تھا کہ جب وقت آ جاتا ہے تو ایک ساتھ بھی آگے پیچھے نہیں کی جا سکتی, یعنی آپ صرف ایک دو سیکنڈ لگتے ہیں صرف سائن کرنے میں. آپ صرف فرشتے سے اتنی سی مہلت مانگ لیں کہ مجھے بس ایک چیک سائن کرنے دو, لیکن وہ مہلت بھی نہیں دی جائے, نیکی کا کام ہے. تو وہ اپنی زندگی میں اس وقت بہترین صدقہ اس لیے کہا گیا کہ جو انسان صحت کی حالت میں کرے. صحت ہے تو انسان کو کہاں گمان ہوتا ہے کہ میں نے مرنا ہے. بیماری میں تو پھر بھی کوئی چانسز انسان کو نظر آ رہے ہوتے ہیں کہ شاید, لیکن جب تندرست ہے صحت مند ہے اس وقت خرچ کرنے کی طرف انسان کا دھیان بالکل نہیں جاتا. بہرحال بڑی خوبصورت آیت بھی ہے قرآن مجید کی یہ, اور حدیث میں نے آپ کو سنا دی. حمزہ میم نون, ہاں جی, کیا بنتا ہے؟ آمنا چینجز کے بعد یؤمنو. آپ نے فعل امر بنانا ہے تو اس حمزہ کو ساتھ لا کر بنائیں. آمنا یو آمنو, اور حاضر کا صیغہ کیا بنے گا؟ تو آمنو, او آمنو, نو آمنو. پوری گردان کریں گے, یہاں پر صیغہ آپ کو تو آمی نانی, پھر وہی سیکھا تو آمی نونا. دو سیکھے صرف لکھ دیتا ہوں آپ کے سامنے. یہ بن گیا, یہ دو سیکھے جو ہیں آپ خود پریکٹس کیجئے گا. ان تین سیکھوں سے ہم فعل امر بناتے ہیں. پہلا سٹیپ, مضارع کو اخف کریں. دوسرا سٹیپ, علامت مضارع ہٹا دیں. پڑھا جا رہا ہے فعل امر, آمن, آمنا, آمنو. تو
ایمان لا, تم دونوں ایمان لاؤ, تم سب ایمان لاؤ. آمنہ سے ذرا ماضی کی گردان کر کے مجھے جمع مذکر غائب کا صیغہ بتائیے کون سا بنتا ہے. آمنہ آمنہ آمنو, آمنو کا کیا ترجمہ؟ وہ ایمان لائے. ان دونوں الفاظ میں کہاں فرق ہے؟ زیر کا فرق ہے. آمنو تم سب ایمان لاؤ, ماضی امر. اس لیے فرمایا گیا کہ یا ایھا الذین آمنو آمنو باللہ ورسولہ, وہاں پر دونوں آپ کو ملیں گے. یا ایھا الذین آمنو آمنو باللہ ورسولہ, اے ایمان والو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. اس کا کیا مطلب ہوا کہ خطاب ایمان والوں سے ہے اور انہیں حکم بھی دیا جا رہا ہے کہ ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر. یہاں پر وہ جو دو لیولز ایمان کے سمجھ میں آتے ہیں, ایک ہے آپ کا ظاہری ایمان جسے ہم اسلام کہہ سکتے ہیں, زبان سے اقرار کر لیا آپ دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے. اسی وجہ سے ان بدو نے بھی دعویٰ کیا تھا نا, قالت الاعراب آمنا, ہم بھی ایمان لائے ہیں. تو کیا فرمایا تھا کہ قل لم تؤمنوا, انہیں کہہ دیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم ہرگز ایمان نہیں لائے. ولیکن قولوا اسلمنا, ہاں یوں کہہ دو کہ ہم نے اسلام قبول کر لیا ہے. ولما يدخل الايمان في قلوبكم, ایمان ابھی تک تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. اس لیے انہیں بھی کہا جا رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ, ایسے ایمان لاؤ جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے, یعنی وہ حقیقی ایمان اندر سے. اور اس کا طریقہ کار جو ہے وہ ہمارے سامنے آ چکا ہے. باب تفعیل, مادہ ہے میرے پاس طاہرا. ہاں جی, کیا سیکھے بنیں گے؟ طاہرا یطہر, طہر یطہر تطہیرن, پاک کرنا. ٹھیک, اب اسٹیپس آپ کو سب پتہ چل چکے ہیں. میں وقت بچاتے ہوئے جو دعاؤں میں الفاظ استعمال ہو رہے ہیں اس سیکھے کی نشاندہی صرف کر دوں گا. آپ کو یہ پتہ چل چکا ہے کہ فعل امر آپ کا فعل مضارے سے بننا ہے اور حاضر کے سیکھوں سے بننا ہے. ٹھیک ہے, اور حاضر کے 6 سیکھے آپ کے فعل امر میں استعمال ہوں گے. اب میں صرف سیکھا آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہم نے فعل امر بنانا ہے واحد مذکر حاضر سے, تو کون سا سیکھا بنتا ہے؟ وہ یطہر تطہر تطہر. اس سے ہم فعل امر بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, باقی بھی ان شاء اللہ تعالیٰ بنا لیں گے اس کو فالو کرتے ہوئے. ہاں جی, پہلا اسٹیپ اخف کریں تطہر, دوسرا اسٹیپ علامت مضارے ہٹائیں. پڑھا جا رہا ہے فعل امر طاہر, ترجمہ کیا ہوگا؟ تو پاک کر دے. اور اللہ سے آپ دعا کریں گے اللہم طاہر, اے اللہ تو پاک کر دے. کس کو؟ قلبی. اللہم طاہر قلبی, اے اللہ تو میرے دل کو پاک کر دے. کس سے؟ من النفاق, نفاق سے. اللہم طہر قلبی من النفاق. وعملی, اور میرے عمل کو کس سے؟ من الریا, ریا سے, دکھاوے سے. دل نفاق سے پاک ہو جائے, کیونکہ دل کی بیماری ہے نا نفاق. فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں میں ایک روگ ہے. فزادہم اللہ مرضا, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی بیماری میں اور بڑھا دیا. اللہم طاہر قلبی من النفاق وعملی من الریا ولسانی, اور پاک کر دے میری زبان کو کس سے؟ من الکذب,
جھوٹ سے. آپ کے سامنے تذکرہ کیا گیا کیا مومن جھوٹا ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں, مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا. ولسانی من الکذب و عینی, من الخیانہ, اور میری آنکھ کو پاک کر دے خیانت سے. آنکھ کی خیانت کیا ہوگی؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو کچھ عطا کیا ہے, یہ جان, یہ اعضاء, یہ سب اس کی امانت ہے آپ کے پاس. اس میں ایک عضو آپ کا آنکھ ہے, یہ امانت ہے. تو امانت میں خیانت کیا ہے؟ کہ آپ اس کو اس طریقے سے استعمال نہ کریں جس لیے وہ آپ کو عطا کیا گیا, یہ امانت ہوتی ہے نا. تو بڑی خوبصورت دعا ہے, وہ عینی من الخیانہ, اور میری آنکھ کو پاک کر دے خیانت سے. اور آگے الفاظ, فائنہ کا تعلم, ترجمہ آپ کر سکتے ہیں, فائنہ کا تعلم خائنت العیونی, آنکھوں کی خیانت کو تو ہی جانتا ہے, تو ہی جانتا ہے آنکھوں کی خیانت کو. وما تخفی الصدور, اور جو سینے چھپاتے ہیں. تو بڑی خوبصورت دعا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, یعنی اسے بھی آپ اپنی دعاؤں میں شامل کر لیں کہ اللہم طاہر قلبی. سب کچھ تو مانگ لیا, بڑی جامع دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. ایک غیر سے ہی فعل کا مادہ بھی کر لیتے ہیں, واو سین عین. کیا بنے گا؟ وسع, یوسعو, وسع یوسعو توسیعن, توسیع معنی سامنے آگے کشادہ کرنا. تو فعل امر کیا بنے گا؟ آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے, یو طاہر سے بنا تھا طاہر, تو یو وسیع یا تو وسیع سے کیا بنے گا؟ وسیع. تو وضو سے پہلے آپ جو دعا کرتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے؟ اللہم اغفر لی ذنبی, ایک پھر آ گیا اس میں, اللہم اغفر لی ذنبی, اے میرے رب میرا گناہ, میرے گناہ معاف فرما دے. وسیع لی فی داری, اور میرے گھر میں کشادگی عطا فرما. اور پھر تیسرا بھی فعل ہمارا ہے, وہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارا باب مفالح جو کہ تیسرا باب ہی ہے, اس کو ساتھ کر کے اس دعا کو مکمل کرتے ہیں. باب مفالح ہے ہمارا, مزید فی باب کا تیسرا باب. مادہ ہے میرے پاس بارا کاف, کیا بنے گا؟ بارک یبارکو, بارک یبارکو مبارکتن, ٹھیک. ہاں جی, فعل امر بنانا ہے واحد مذکر حاضر, صیغہ کون سا بنتا ہے؟ تبارکو, ایک سیکھا میں سامنے رکھ رہا ہوں آپ کے. ہاں جی, اخف کریں, تبارک, علامت مزارع ہٹائیں, بارک, پڑھا جا رہا ہے فعل امر تیار. برکت دینا, اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی, اور میرے رزق میں برکت عطا فرما. دودھ پینے کے بعد آپ سسم سے دعا کیا ثابت ہے؟ دودھ پینے کے بعد اللہم بارک لنا فی, اے اللہ ہمارے لیے اس میں برکت فرما, ٹھیک ہے, اور اس میں مزید اضافہ فرما. وہ فعل امر جو ہے وہ چینجز کے ساتھ ہے, وہ کروا دوں گا انشاءاللہ. اللہم بارک لنا فی, یہ سارا پروگرام جو ہے یہ اس لیے ہے
کہ عربی چلے آپ کو آئے یا نہ آئے، لیکن اصل چیز جو ہے یہ ہمارا محاسبہ، ہم اپنا محاسبہ خود کر لیں. ہا سین با مادہ، باب مفالہ سے سامنے رکھیں ذرا. حاسب یحاسب، فعل امر بنانا ہے، دو سیکھے آپ کے سامنے رکھوں گا، واحد مذکر حاضر اور جمع مذکر حاضر. کون کون سی سیکھے بنتے ہیں؟ تحاسبو اور تحاسبونا. دونوں سے فعل امر ہم نے بنانا ہے، دو سیکھے ہیں، الگ الگ سیکھے. ہاں جی، پہلے اس سے بنا لیتے ہیں، مضارع کو اخف کریں، علامت مضارع ہٹا دیں. پڑھا جا رہا ہے حاسب، حاسبا یحاسبو محاسبتن یا حسابن، محاسبہ کرنا یا حساب لینا. اللہم حاسب نی، اللہم حاسب نی حساب یسیرا، اے اللہ میں اس سے آسان حساب لینا. فعل امر بنائیں، اخف کریں، تو حاسبو، علامت مضارع ہٹائیں، حاسبو. حاسبو انفسکم، اپنا خود محاسبہ کر لو، قبل ان تحاسبو، اس سے پہلے کہ تمہارا حساب لیا جائے. تحاسبو، تم اپنا خود حساب کر لو. اگلا باب کون سا ہے؟ سلواسی مزید انفی کا باب تفاعل. مادہ ہے میرے پاس واؤ کاف لام، کیا بنے گا؟ توکل، یتوکل، توکل، یتوکل. واحد مذکر حاضر کا سیگا فعل امر بنائے، تتوکل. اب پریکٹس الحمدللہ گردان کی ہم نے بہت کر لی ہے، میں امید کرتا ہوں کہ آپ گردان پوری کر سکتے ہیں اب ان تمام باب سے. تتوکلو، آپ کا واحد مذکر حاضر کا صیغہ بن گیا. اخف کریں، پہلا سٹیپ تتوکل، علامت مضارع ہٹائیں، توکل، تو بھروسہ کر. فتوکل اللہ، اللہ پر بھروسہ کر. مادہ چینج کر رہا ہوں اسی باب میں، آپ دیکھیے گا کہ ایک سٹیپ آگے کہ ایک ہی وزن پر آنے والے جو افعال ہوں گے ان میں آپ مادہ تبدیل کر کے بھی فعل امر بنا سکتے ہیں صرف ڈائی سامنے رکھنے سے. مادہ کیا ہے دیکھیں، واؤ کاف لام، یہی مادہ ہے نا. یہاں تو یہ باب تفاعل کی فعل امر کی ڈائی آپ کے سامنے آ گئی، ٹھیک ہو گیا. اب مادہ میں چینج کر رہا ہوں، یہاں پر واؤ کاف لام کی جگہ پر کاف با لام لکھ دیتا ہوں، کیا بن جائے گا؟ تکبلا، یتکبلو، اور فعل امر کی ڈائی ہم نے پہلے ہی بنا لی ہے، تیار کر لی ہے، تو کیا بن جائے گا؟ تکبل. یعنی آپ اس طریقے سے شارٹ کٹ بھی اختیار کر سکتے ہیں، ایک بنا لیں، اس کے بعد ڈائی بنا لیں، اس میں مادہ پھینک دیں. غیر صحیح افعال میں چینجز آ سکتی ہیں، لیکن عام جو نارمل صحیح افعال ہوں گے ان میں چینجز نہیں آئیں گی. تو تکبلا یا تکبلو، قبول کرنا. تکبل، تو قبول کر. ربنا تکبل منا انا کنت السمیع العلیم. بلکہ یہ ورب کرنے کے ساتھ ساتھ ہم الحمدللہ ہماری نماز کا اکثر حصہ جو ہے وہ آپ کے سامنے آ چکا ہے،
اس میں جو آخری دعا ہے آپ پڑھتے ہیں اس کو ذرا سامنے رکھیں. کیا دعا ہے آپ کی؟ جعل یجعل سے فعل امر بنائیں ذرا. جعل یجعل بناتے ہیں ساتھ. تجعل, ہاں جی, مضارع کو خف کریں. تجعل, علامت مضارع ہٹائیں, نہیں پڑھا جا رہا, ٹھیک ہو گیا. حمزۃ الوصل لگے گا. جعل یجعل, باب کون سا ہے؟ فتح یفتح. حرکت کون سی آئے گی؟ زیر. اجعل, جعل یجعل بنانا, اجعل تو بنا. اے میرے رب, ربی, اے میرے رب تو بنا دے. حمزۃ الوصل ہے, ملا کر پڑھیں گے, لکھنے میں رہے گا, پڑھنے میں نہیں آئے گا. رب اجعل, تو بنا دے مجھے. رب اجعل نی, کیا بنا دے؟ مقیم الصلاتی. آپ کو یاد ہوگا مرکب اضافی جب ہم نے کیا تھا تو اس وقت نماز کا قائم کرنے والا ہم نے ایک مرکب اضافی پڑھا تھا, اس وقت ہم نے اس کی عربی بنائی تھی مقیم الصلاتی حالت رفع میں. اب چونکہ مفعول کے طور پہ آ رہا ہے لہذا مقیم الصلاتی. رب اجعلنی مقیم الصلاتی ومن ذریتی. کلیئر؟ ربنا وتقبل دعا. ربنا اغفر لی, غفر یغفر لام کی پریپوزیشن کے ساتھ. ربنا اغفر لی ولی والدیا, جس جس کے لیے بخشش مانگ رہے ہیں سب لام کے ساتھ آئیں گے. اللہم اغفر لی حینا و میتنا, ٹھیک ہے, وہاں عطف کر دیا گیا تھا واو پر, یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ ساتھ ساتھ لام بھی چل رہا ہے. رب اغفر لی ولی والدیا ولی المؤمنین. کب؟ یوم یقوم الحساب, جس دن حساب قائم ہوگا. بڑی خوبصورت دعا ہے جو آپ پڑھتے ہیں. تو یہ بھی آج گرامیٹک کے لیے الحمدللہ یہ بھی ہماری پوری ہو چکی. اگلا باب, باب تفاعل. مادہ ہے میرے پاس عین رافع. کیا سیکھے بنیں گے؟ تعارف یتعارف. جمع مذکر حاضر کا صیغہ کیا بنے گا؟ تتعارفون. فعل امر بنانا چاہ رہے ہیں, اخف کریں, نون ڈراپ ہو گیا. علامت مضارع ہٹائیں, پڑھا جا رہا ہے. تعارفو, تعارف کرنا آپس میں, کیونکہ تشارک ہے اس میں. تعارفو بینکم, آپس میں ایک دوسرے سے تعارف حاصل کرو. باب افتعال اور انفعال ایک ہی فیملی کے. بالکل افتعال انفعال, بالکل اسی طرح جیسے اشتعاق اور انضمام. ایک باب افتعال سے ہے, ایک باب انفعال سے ہے, تو ایک ہی وزن ہے. تو باب افتعال سے فعل امر ہم پڑھ لیتے ہیں. مادہ ہے میرے پاس غین نون میم. غین نون میم باب افتعال میں پھینکیں, کیا بنے گا؟ باب افتعال کا پہلے ماضی مضارع ذہن میں ہونا چاہیے, افتعل یفتعل. تو کیا بن جائے گا؟ اغتنم افتعل یفتعل یغتنم. اس کے معنی ہوتے ہیں غنیمت جاننا, غنیمت سمجھنا. اغتنم یغتنم فعل امر بنانا ہے واحد مذکر حاضر کے صیغے سے. تغتنم
مضارع خف کریں کیا بن گیا؟ تغتنم. علامت مضارع ہٹائیں. پڑھا جا رہا ہے؟ نہیں. کیا کرنا ہے؟ حمزۃ الوصل. حرکت کون سی لگانی ہے؟ زیر. اغتنم. ترجمہ کیا ہوگا؟ تو غنیمت جان, تو غنیمت سمجھ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت خوبصورت حدیث ہے, آپ سے اس نے فرمایا اغتنم خمسن قبل خمس, پانچ سے پہلے پانچ کو غنیمت سمجھ. وہ پانچ چیزیں کون سی ہیں؟ شبابک قبل حرمک, اپنی جوانی کو اپنے بڑھاپے سے. یہ غنیمت ہے, جوانی ہے. اس سے پہلے کہ کل نماز پڑھنے جو ہے وہ بندہ مسجد میں نہ جا سکے, اتنا بوڑھا ہو جائے, تو اس کو غنیمت سمجھو, آج کچھ کر لو. اس لیے وہ جو حدیث ہے جو سات کیٹیگریز آپ نے ذکر کی ہیں, اس میں ایک کیٹیگری وہ بھی ہے جس کا تذکرہ آج آ گیا اسی حوالے سے. وہ شابن, شابن وہ نوجوان, نشا فی عبادت اللہ تعالیٰ, جو اللہ تعالیٰ کی عبادت میں پروان چڑھا ہو, اللہ کی عبادت میں جوان ہوا ہو. یعنی واقعی وہ عمر جو ہوتی ہے اس میں اللہ کی عبادت, اللہ کی طرف رجحان کتنا ہوتا ہے آپ سب کو پتہ ہی ہے. اغتنم خمسن قبل خمس, شبابا کا قبل حرمک. دوسری چیز وصحت کا قبل سکمک, اپنی صحت کو غنیمت سمجھو اپنی بیماری سے پہلے. تیسری چیز وغنا کا قبل فقرک, اپنے غنی ہونے کو, اپنے مالدار ہونے کو اپنے محتاجی سے پہلے. آج کچھ ہے تو وہ انفقو, خرچ کر دو. چوتھی چیز وہ فراغ کا قبل شغلک, اپنی فرصت کو اپنی مصروفیت سے. فرصت تو ہے ہی نہیں کسی کے پاس, یہ ہے جو سب سے فارغ ہے وہ سب سے مصروف ہے. تو اسی مصروف وقت میں سے وقت نکالنا ہے اپنی آخرت بنانے کے لیے, اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے. اسپیشلی آپ ارے پلان کریں کہ میں یہ کر لوں, یہ کر لوں, یہ کر لوں, یہ کر لوں, پھر میں یہ کروں گا, کبھی بھی نہیں ہوگا. دھیان رکھیں اسی میں سے وقت نکالنا ہے. آپ کی نیند ہے, آپ کا آفس ہے, آپ کا کاروبار ہے, آپ کا گھر بار ہے, اسی میں سے وقت نکالنا ہے. یہ کبھی فارغ نہیں کریں گے آپ کو, کبھی بھی آپ فارغ نہیں ہو سکتے. وہ فراغ کا قبل شغلک, چار چیزیں ہو گئیں, اور پانچویں چیز سب سے اہم وہ حیات کا قبل موتک, اپنی زندگی کو غنیمت سمجھ اپنی موت سے پہلے. تو یہ حدیث تو میں سمجھتا ہوں کہ یاد ہونی چاہیے, اسے یاد کریں. بلکہ بہت ساری حدیث الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے یاد کر لی ہیں اس کلاس میں, ان کو پھیلائیں. اور وہ حضور کی وہ حدیث سامنے رکھتے ہوئے کہ نظر اللہ عمران, اللہ خوش رکھے اس شخص کو, سمع منا حدیثن, جس نے ہماری کوئی حدیث سنی, فحفظہو, پھر اس کو یاد کیا, حتیٰ یہاں تک کہ یبلغہو, اس کو آگے پہنچا دیا, پھر سے آگے پہنچائے. تو اغتنم خمسن قبل خمس, شباب کا قبل حرمک, وصحت کا قبل سکمک, وغنا کا قبل فقرک, و فراغ کا قبل شغلک, و حیات کا قبل موتک. تو یہ پانچ چیزیں پانچ سے پہلے غنیمت سمجھنی چاہیے. باب انفعال بھی اسی وزن پہ بن جائے گا. اس کے بعد آخری باب ہے ہمارا مزید فی ابواب میں, باب استفعال. باب استفعال ماضی مضارع کیا بنے گا؟ مادہ آپ کو دیتا ہوں, غین فارا. جی استغفرا, یستغفرو, استغفار کرنا, معافی مانگنا.
واحد مؤنث حاضر, اسے بھی لے آئے, ایک سیکھا. ہاں جی, کون سا بنتا ہے وہ؟ تستغفرین. تستغفرین فعل امر بنانا چاہ رہے ہیں, مضارع خف کریں, نون ڈراپ ہو گیا, ٹھیک ہو گیا؟ نہیں نہیں ہوتا جی چینج. کون سی قسم کا سیکھا؟ جمع مونس, واحد مونس. واحد مونس کا سیکھا ہے, نون ڈراپ ہوگا. جمع مونس کا سیکھا جو, اس سے نون ڈراپ نہیں ہوگا, ٹھیک ہے؟ اس میں سے نون ڈراپ ہوگا. یا آپ کو کھول کے لکھ دیں, اخف ہو گیا. دوسرا اسٹیپ, علامت مضارے ہٹاتے ہیں. پڑھا جا رہا ہے؟ نہیں. کیا کریں گے؟ حمزہ اور حرکت زیر. استغفری, تو معافی مانگ. قرآن مجید میں الفاظ استعمال ہوئے ہیں. عزیز مصر نے اپنی بیوی سے کہا تھا, جب وہ سارا معاملہ سامنے آ گیا تو حضرت یوسف علیہ السلام سے اس نے کہا تھا کہ یوسف آرد ان حاضہ, چل یوسف جانے دو. اور پھر اپنی بیوی سے مخاطب ہو کے بولا تھا وستغفری, واو ساتھ مل گیا, وستغفری لی ذنبی کی. اور اے مونس, ٹھیک ہے مونس ہم اپنے لیے آسانی کا, اور تو معافی مانگ اپنے گناہ کی. انہ کی کنتی من الخاطئین, بے شک تو ہی خطا کاروں میں سے تھی. انگریزی زبان کا جو فعل امر امپیریٹو جسے آپ کہتے ہیں, وہ کم سے کم دو حروف پر مشتمل ہوتا ہے. کم سے کم دو حروف پر. مثلا گو, میں کہتا ہوں گو, کتنے حروف ہیں؟ جی او دو, ڈو اٹ ڈو دو, اس سے کم نہیں ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں عربی زبان کا مختصر ترین فعل امر. مادہ ہے میرے پاس واو قافیہ, باب زارا سے استعمال ہو رہا ہے. کیا بنے گا نارمل سیکھا؟ وقع یا, ہاں جی, یو کی یو, وقع یا یو کی یو. یہ آپ نے بنایا, پھر آپ کو خیال آیا یہ تو مثال ہے, مثال ہے, اور ساتھ یا بھی آ رہا ہے, ناقص مثال, ناقص لفیف, لفیف مفروق. تو لفیف مفروق سے فعل امر ہم بنانا چاہ رہے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ مثال کے قواعد اپلائی ہوں گے. باب ضرابہ سے ہے تو مضارے میں واو ڈراپ ہو جاتا ہے, تو یہ کیا بنتا ہے؟ وقع یا یو کی یو, واو ڈراپ ہو گیا. یہ مثال کے قواعد اپلائی ہو گئے. ناقص کے قواعد اپلائی کریں تو یہ آپ کا بن جائے گا وقع, حرف علت متحرک ما قبل فتح وقع, اور یہ یقی. یہاں پر پیش پیچھے زیر یا ساکن ہوگی. وقا یقی وقایتن بچانا, ان معنی میں استعمال ہوتا ہے. فعل امر آپ بنانا چاہتے ہیں, دو سیکھے آپ کے سامنے میں رکھوں گا. واحد مذکر حاضر, جمع مذکر حاضر. کون کون سے سیکھے ہیں؟ جی واحد مذکر حاضر سیکھا, تقی. جمع مذکر حاضر کون سا بنے گا؟ تقیونا, پہلے تو اسے رکھیں, تقیونا. دو حروف علت اکٹھے ہو رہے ہیں, ایک ڈراپ ہو جائے گا مادے کا. پیچھے زبر ہوتی تو برقرار رہتی, زبر نہیں ہے, حرکت ہٹے گی اور اس کے موافق حرکت آ جائے گی, تکونا. اس کو میں ذرا لمبا کر کے لکھ دیتا ہوں, تکونا. ان دو سیکھوں سے فعل امر ہم نے بنانا ہے, ٹھیک ہے؟ لیں جی پہلے آئیں اس کی طرف. پہلا اسٹیپ, مضارے کو اخف کریں. پہلے ساکن ہے, اور ساکن کریں گے تو ڈراپ ہو گئے. دوسرا اسٹیپ,
علامت مضارع ہٹائے. پڑھا جا رہا ہے؟ پڑھا جا رہا ہے. قاف زیر کی ایک حرف پر مشتمل فعل امر. اس کو ذرا میں کھول کے لکھ دیتا ہوں. کی ترجمہ کیا ہوگا؟ تو بچا. بکا یا کی؟ بچانا نا. کی تو بچا. تو بچا ہمیں. کس سے؟ آگ کے عذاب سے. عذاب النار. ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرتی حسنتا و اور کی نا تو بچا ہمیں عذاب النار آگ کے عذاب سے. عربی زبان کا مختصر ترین فعل امر ایک حرف پر مشتمل. یہ عربی زبان کی خصوصیت ہے اور کسی زبان میں آپ کو نہیں ملے گا. اس پر آئے جی کیا بنے گا؟ اخف کریں. نون ڈراپ ہو گیا. علامت مضارع ہٹائے. کو ترجمہ تم بچاؤ. یا ایھا الذین آمنوا کو انفسکم و اہلیکم نارا. ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. بلکہ نکرہ استعمال ہوئی آگے نارن ایسی آگ سے. وقودھا الناس والحجارہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے اور اس پر علیہا ملائکۃ غلاظ شدید شداد ایسے فرشتے مقرر ہیں بہت سخت ہیں اور وہ اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے. رحم شہم نہیں کھائیں گے وہ. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آپ کے سامنے ایک دعا آئی ہے اس کو تیزی سے. سب کچھ تیار ہے اس کا مادہ باپ. صرف وہ دعا ہم پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ میں آ جائے گی. یہ آپ کے پاس دو دعائیں ہیں. ایک دعا قنوت ہے وہ آپ کی گھر کی ایکسرسائز ہے. آپ خود کوشش کریں اسے اور اسے یاد کرنے کی کوشش کریں. بہت خوبصورت دعا ہے. حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ دعا سکھائی کہ اسے وتر میں پڑھا کروں. تو یہ دعا قنوت ہی ہے. دوسری دعا جو آپ کے سامنے ہے دعا جنازہ. ایک دعا جنازہ جو آپ پڑھتے ہیں اللہم اغفر لی حینا و میتینا و شاہدینا اینڈ سو آن وہ ہم پڑھ چکے ہیں کر چکے ہیں. اس دعا کو ذرا غور کریں. اللہم اغفر لہو. غفر یغفر اسی فعل امر ہے آپ کا. اے اللہ تو اس کو بخش دے. لام کی پرپوزیشن دیکھیں آپ کو غفر یغفر ہر جگہ پہ ملے گی. رب اغفر لی. اللہم اغفر لہو وارحمہ فعل امر رحمہ یرحم اسے. وعافی ہی یہ عافی اصل میں تو ہو تھا. ہو سے پہلے زیر آ گئی تو اس پہ کھڑی زیر آ گئی یاد ہے. وعافی ہی آفا یو آفی. آپ دیکھیں گے مادے کو اگر تھوڑا سا غور کریں تو عین فا واؤ مادہ باب مفعلہ. آفا یا یو آفی یو سے فعل امر بنے گا آفی. و آفی ہی اور اسے عافیت دے. وعفو عنہ عین فا واؤ مادہ ان کے ساتھ استعمال ہوتا ہے درگزر کرنا. وعفو عنہ اور اسے درگزر فرما. چاروں فعل امر آ گئے آپ کے سامنے. و اکرم اکرما یکرم باب فعل سے فعل امر. اکرم اور اسے عزت دے اس کی تعظیم کر اکرام کر اس کا. نزلہ نزل کہتے ہیں مہمان نوازی کو. یعنی جب بھی مہمان آپ کے گھر پہ آتا ہے تو فوری طور پہ جو آپ اسے پیش کرتے ہیں وہ نزل ہے. ٹھیک. و اکرم نزلہ اور اس کی بہترین مہمانی کر. و وسع ابھی پڑھ چکے ہیں باب تفیل سے. و وسع مدخلہ مدخلہ داخل ہونے کی جگہ
اور اس کے داخل ہونے کی جگہ یعنی قبر کو وسیع کر دے. وغسل ہو غسل یغسل ہو غسلن دھونا, وغسل ہو اور اس کو دھو دے, کس سے؟ بالمائی پانی سے, وسل جی برف سے, والبردی اور اولوں سے, یعنی صفائی کا بہترین طریقہ جو عرب کے ہاں اس وقت مستعمل تھا وہ آپ کو یہاں پر ایک تذکرہ ملے گا. وغسل ہو بالمائی وسل جی والبردی ونکی ہی نون قاف یا مادہ باب تفیل نکا یا یونکی یو تنقین پیچھے لکھا ہوا ہے آپ کے پاس, اس کے معنی ہوتے ہیں صاف ستھرا کرنا, تنقیتن اس سے فعل امر بنے گا نکی. ونکی ہی اور اسے صاف کر دے من الخطایا, کس سے؟ گناہوں سے. کما جیسا کہ نکیتا تو نے صاف کیا, تو صاف کرتا ہے الصوب الابیض سفید کپڑے کو, کس سے؟ من الدنس میل کچیل سے. وابدل ہو ابدلا یبدلو ابدالن تبدیل کر دینا بدل دینا, وابدل ہو دارن خیرن اور اسے بدلے میں دے یا بدل کر دے بہترین گھر, من داری ہی اس کے گھر سے, واہلن خیرن من اہلی ہی, وزوجن خیرن من زوجی ہی, وادخلہ الجنت اور اسے جنت میں داخل فرما, وآعذہ آذا یعیذ آذا یعوذ ہم نے پڑھا تھا کسی کی پناہ میں آنا, باب فعل میں آئے گا آذا یعیذ اعاذتن کسی کو کسی کی پناہ میں دینا مراد بچانا, اس سے فعل امر آعذ, وآعذہ اور اسے بچا من عذاب القبر و عذاب النار قبر کے عذاب سے اور آگ کے عذاب سے. بڑی پیاری دعا ہے, یہ بھی ساتھ یاد کریں. بات پھر وہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی اور اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.